बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। चूँकि अदम एतमाद के हवाले से ख़बरें सरगर्म है, हर लम्हे एक नई अपडेट आ जाती है। और इसके साथ साथ चूँकि कल हमने आपको बताया था कि वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ की एक अहम मुलाकात हुई है, और उस अहम मुलाकात के बाद मुल्क की सूरत हाल जो है उसकी बुनियादी वजह जो थी वो चूँकि बिगाड़ की तरफ जा रही थी, कशीदगी की तरफ जा रही थी। हर मामले को बड़े बारीक बीनी से देखा गया और हर चीज़ पर बड़ा गौर व फिक्र किया गया। चूँकि अब वो वक्त करीब आ रहा है जब एक तरफ इस्लामाबाद में 25 मार्च को मौलाना फजल रहमान होंगे और दूसरी तरफ इमरान खान 27 का ऐलान कर चुके हैं। तो इन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए अब ये कहना यानी मुक़्तदिर हलकों के से ये ख़बर आ रही है कि शायद अब हम उस तरफ को जा रहे हैं कि जिस तरफ मामलात नहीं जाने चाहिए थे। कोई मार्शल लॉ का इंदिया दे रहा है तो कोई इमरजेंसी के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन क्या ऐसा कुछ होने वाला है, और क्या जो पाकिस्तान में इस वक्त की सिचुएशन है वो सिचुएशन उस तरफ जा रही है या नहीं जा रही, आगे हम आपसे इस हवाले से डिस्कस करेंगे कि अब तक की क्या सूरत हाल है और क्या वाकई हमारा जो ये काम है, हमारी जो ये आमाल है, ये मार्शल लॉ की तरफ या मार्शल लॉ को बुलाने के मुतरादिफ है। अच्छा, एक और बड़ी अहम खबर इस वक्त गर्दिश कर रही है, और वो ये खबर है कि मौलाना फजल रहमान ने सिर्फ अपने कारकुनान को नहीं बल्कि 10,000 से ज़ायद जो इनका एक लश्कर है अंसारुल इस्लाम का, वो बुलाया हुआ है। और ये ख़बर बड़ी खुफिया ख़बर है। इस ख़बर की इत्तलात वज़ीर आज़म इमरान खान को दे दी गई हैं, और इस ख़बर की यानी इस हद तक ये कन्फर्मेशन हो चुकी है कि बुनियादी तौर पर उनका मकसद होगा कि अगर तनाव की कैफियत पैदा हो, अगर तशद्दुद की कैफियत पैदा हो, तो चूँकि ये ट्रेंड लोग हैं, वेल ट्रेंड है, उनकी एक अपनी एक आर्मी है, तो वो निपटने के लिए तैयार होंगे। और वो फिर जाहिर सी बात है, वो तो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल फोर्स तो है नहीं, तो अवाम ही है, और अवाम को ट्रेन किया गया है और इस मकसद के लिए ट्रेन किया गया है कि वो उनकी हिफाजत करे। तो इसलिए ये मामला अब बड़ा पेचीदगी की तरफ जा रहा है। क्या पाकिस्तान का आइन इस चीज़ की इजाज़त देता है, और क्या अंसारुल इस्लाम को वाकई सिर्फ तशद्दुद के लिए बुलानी जा रही है मौलाना फजल रहमान? ये बड़ा अहम चीज़ है। इस पर भी आगे जाके आपसे बात करेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट आपसे शेयर करेंगे। चौधरी शुजात ने जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान के मुस्तफ़ी होने का ऐलान कर दिया है। वो कहते हैं कि आप इस्तीफ़ा दे, -1 फार्मूला उनने पेश किया, किसी ऐसे शख्स को आप आगे लेकर आए जिस पर सबका इत्तेफाक हो। इस मशवरे के बारे में क्या राय है? दूसरी तरफ मुंह से लाई, चूँकि फवाद चौधरी ने एक स्टेटमेंट उनके हवाले से दिया था, तो उनका कहना था कि आप उनने जवाबी वार भी किए। इत्तेहादियों के साथ अब क्या पोजीशन है, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। और क्या परवेज़ खटक जो अभी उनकी सरगर्मियाँ जारी हैं, जहांगीर तरीन ग्रुप से इनका लेटेस्ट एक राब्ता हुआ है, जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ उनके जो मुज़ाकरात का आगाज़ हो चुका है, वो किस करवट बैठेंगे, मुज़ाकरात या टेलीफोनिक बातचीत में क्या बात हुई, वो भी आपको बताएंगे। अच्छा, ये भी अहम बात बड़ी की गई कि परवेज़ खटक की जानिब से कि आपने जहांगीर तरीन ग्रुप को ये पैगाम भिजवा दिया है कि इंतहाई कदम आप लोगों ने नहीं उठाना। अभी वज़ीर आज़म इमरान खान जल्द आप लोगों के जो मसाइल है वो दूर करेंगे, और वो आपको यहाँ पर बुलाएंगे और हम एक साथ होकर इनको शिकस्त देंगे। बड़ी लंबी बातचीत हुई इन दोनों रहनुमाओं की। ओन चौधरी जो कि वज़ीर आज़म के किस ज़माने में एक सेक्रेटरी भी थे, वो, और परवेज़ खटक जो कि मौजूदा वज़ीर दिफा है और सियासत के बादशाह भी समझे जाते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जोड़ तोड़ के बड़े माहिर हैं। वो बड़े इंटरेस्टिंग चीज़ें लेकर गए थे उनके पास, उन तमाम चीज़ों की डिटेल आपसे शेयर करेंगे। अच्छा, सबसे पहले आते हैं कि अब इस्लामाबाद में जो ये सिचुएशन जो बनने जा रही है, तसादुम की कैफियत जो बनने जा रही है। मैंने आपसे मार्शल लॉ की बात की, ये मैंने क्यों की? क्योंकि बहुत सारे हमारे जो बड़े सहाफ़ी हैं, एंकर हजरात हैं, वो ये तज्जिया पेश कर रहे हैं कि कल चूँकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ से अपनी एक फ़ाइनल मीटिंग कर ली, और उस मीटिंग में इमरान खान ने मुकम्मल तौर पर इस चीज़ का इनकार किया कि मैं इनके सामने तो किसी भी हाल में झुकूंगा नहीं,
میں آخری وقت تک ان کا پیچھا کروں گا, میں آخری وقت تک ان کا مقابلہ کروں گا, اور میں آخری وقت تک ان سے لڑنے کی کوشش کروں گا, چاہے جو بھی ہو جائے. اور یہ جو لفظ ہے چاہے جو بھی ہو جائے, یقیناً یہ اس طرف کو جائے گا کہ جس سے پھر ہمیں یہ اخذ کرنا چاہیے کہ شاید معاملات پھر ہاتھ سے نکل جاتے ہیں, اور جب ہاتھ سے معاملات نکل جاتے ہیں پھر تیسرا فریق اس میں آ جاتا ہے تاکہ مزید نقصان نہ ہو. اور اس کی وجہ بھی ہے, وجہ یہ ہے اگر یہ دونوں گروپوں کو آپس میں چھوڑ دیا جائے تو کیا ہوگا, ایک خون خرابہ ہوگا, قتل عام ہوگی, ایک دوسرے کو ماریں گے نا, دونوں پاکستانی. تو ظاہر سی بات ہے جب ایسی صورتحال ہوگی تو پھر چونکہ پولیس, میں نے پہلے بھی کسی ویڈیو میں آپ سے کہا تھا کہ پولیس کی بس میں وہ بات نہیں رہے گی. پھر جب خوف ہوگا تو صرف آرمی سے ہوگا, تو ان کو پھر مجبوراً آنا پڑے گا. تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ جو معاملہ ہے اب مارشل لا کی طرف بڑھ رہا ہے, لیکن اس میں یہ تو خیر کچھ دنوں میں واضح بھی ہو جائے گا, شاید دونوں اپنے احتجاجوں سے بیک فٹ پر بھی چلے جائیں, مگر مجھے ایسا لگ نہیں رہا. اچھا, چودھری شجاعت حسین نے ایک بیان دیا ہے اور اس بیان کو بڑا امپورٹنس دیا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت کی سچویشن چل رہی ہے, اس سچویشن میں ان کا یہ بیان بڑا امپورٹنس اختیار کر گیا ہے. اور اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. چونکہ الائز ابھی تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچے ہیں, جو پاکستان تحریک انصاف کے الائز ہیں وہ کسی نتیجے پر ابھی تک اس لیے نہیں پہنچے ہیں اور کوئی ڈیسیجن انہوں نے لیا نہیں ہے. ڈیسیجن کی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ایم این ایز ناراض ہیں, ان کو منائے گی تو تب اتحادی کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں گے, اور تب تک اتحادی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے جب تک کہ ان کے اپنے ایم این ایز ان کے قابو میں نہیں آتے. تو اس حوالے سے پہلے تو چودھری شجاعت نے کہا کہ وزیر اعظم کو بذات خود سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے, اور ان کو کسی ایسے شخص کو آگے لانا چاہیے جو جس پر سب کا اتفاق ہو. یہ چودھری شجاعت نے ان کو کہا. پھر یہ بھی خبردار کیا اگر 27 مارچ کو یہ دونوں جماعتیں آمنے سامنے آ گئی, پی ڈی ایم اور پاکستان تحریک انصاف, تو انہوں نے کہا کہ لکھ کر لیجئے یہ خون خرابہ ہوگا, دونوں بعد میں پچھتائیں گے, دونوں بعد میں ایک دوسرے پر کھوستے رہیں گے, پر معاملات ہاتھ سے نکل چکے ہوں گے. اور یہ بڑی واقعی ایسا ہو بھی سکتا ہے, اور کیوں نہیں ہو سکتا, کیونکہ جب اب بھی جو صورتحال بنی ہے, میں آپ کو ابھی کی صورتحال بتا رہا ہوں, جہاں سے ایم این ایز گزرتے ہیں اور عوام ان کو دیکھتی ہے, ان کے ویڈیوز بناتی ہے, ان کو بتاتی ہے کہ آپ کو شرم آنی چاہیے, اپنے عمران خان کو نہیں پاکستان کو بھیج دیا. تو یہ جب صورتحال ہوگی تو یقیناً جو اس وقت کی صورتحال چل رہی ہے, اس سے پھر یہ کہنا لازمی ہمیں اخذ کرنا چاہیے کہ معاملات اس طرف جائیں گے. اچھا, جب کوئی ایسی سچویشن بنتی ہے کہ ماشاء اللہ کی آپ سچویشن آپ ذکر کرتے ہیں, تو اس میں کیا کنسیکوینسز ہوتے ہیں؟ اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو باہر رکھتے ہیں, وہ لوگ باہر آتے ہیں, وہ دوسرے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ گتم گتا ہوتے ہیں, اور یہی ہوگا 27 کو. میں نے جیسے آپ کو پہلے کہا کہ مولانا نے اور پی ڈی ایم نے, اس میں تو خالی 10,000 ان کی تعداد ہے انصار الاسلام کی, وہ اسلام آباد آ رہی ہے. وہ جب یہاں پر آئے گی اور وہ ویل ٹرینڈ بھی ہوگی, اور کوئی عدم برداشت تو وہاں پر, یعنی برداشت کی کوئی کیفیت تو وہاں پر ہوگی نہیں. ایک دوسرے سے نہ تو نظریاتی اختلافات ہیں, ایک دوسرے پر لان تان کرنے والے ہیں, ایک دوسرے کو کیا کیا یہ نہیں کہتے, 180 ڈگری کا آپس میں ان کا فرق ہے. اچھا, 27 مارچ کو خونی کھیل, اللہ پاکستان کو اس سے محفوظ کرے, اور اللہ ہم سب کو اس شر سے بھی محفوظ کرے, اور پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے. مگر جو صورتحال اس وقت لگ رہی ہے, جو یہ باتیں کی جا رہی, اس میں واقعی افواہیں نہیں ہیں, اس میں بڑے سیریس کنسرن کے ساتھ سوچا جا رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ اب معاملات اس طرف جا رہے ہیں یقیناً جس کا پورے پاکستان کو ایک خدشہ بھی ہے, اور پورے پاکستان اس سے کافی بے چین بھی ہے کہ آخر ہوگا کیا. خیر, اس حوالے سے جو بھی خبریں آتی ہیں یہ میں نے اس لیے آپ سے شیئر کی چونکہ سوشل میڈیا پر تواتر سے بڑی چیزیں چل رہی تھی اس حوالے سے, تو میں نے کہا کہ کیا واقعی ایسے گفتگو ہو رہی ہے, لیکن واقعی ایسا ہے.
حالات اگر ہاتھ سے نکل جاتے ہیں تو پھر معاملات مارشل لاء اور ایمرجنسی کی طرف جا سکتے ہیں، اور یقیناً جو ابھی اس وقت کی صورتحال ہے اس میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس حوالے سے کوئی بھی نئی اپڈیٹس آتی ہیں تو انشاءاللہ ہمارے چینل کے ساتھ آپ جڑے رہیے، اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہے۔ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہو تو یقیناً ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے یا نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔